توانائی بحران پر قابو پانے کے لیے وفاقی وزیر خواجہ آصف نے اہم تجاویز دے دیں۔ ٹویٹ میں لکھا کہ موجودہ حالات میں ملک بھر میں ہفتہ اتوار مکمل تعطیل اور جمعے کے روز آدھا دن چھٹی دی جانی چاہیے، یعنی ہفتے میں 4.5 دن کام ہو، کام کے دنوں میں دفتر کا دوران یا 1 گھنٹہ بڑھا دیا جائے۔ ان اقدامات سے سڑکوں پر ٹریفک کم ہوگی، تیل اور بجلی دونوں کی بچت ہوگی اور کفایت شاری کے کلچر کو فروغ ملے گا۔